ایک قدیم ساری ثقافت ہر گھر بھی جی تقریباً کھوتی نہیں ضرورت ہونی سی ہے، اور لوگ پانی بھرنے سے بڑے دور دراز تو جیتا ہے، اور ضرورت زندگی نے سامان پورے کرنے سے، لیکن کوٹلی اچھی تھی تسا کہ یہ چیز بھی نظر آئی رہی ہے ہوں جدو بنی روڈ پر گزر سن تو عدیل بھائی سا کیمرہ ماری تو یہ بھی دسی اڑ سو کوریج دے سو کہ ڈڈیال ٹی وی نے مقصد ہی اپنی ثقافت کی دسنا ہے اور اپنی ثقافت کی زندہ کرنا ہے۔ الحمدللہ ناظرین اساں اپنے مقام مقصود پر پہنچے آئے ہیں، ساردا پوائنٹ کوٹلی نے غالباً ساردا پوائنٹ جگہ نے نایا مقامی لوگوں کو پتہ چلے آیا، اور نیچے تساں تکی سکنے ہو بڑا خوبصورت تساں کی ویو نظر اچھنا آیا، اور تساں کی مساجد اور پلازے تساں کی چھوٹے چھوٹے بالکل نظر اچھنے، اور اس وقت اساں کوٹلی نے اندر بلندیاں نی انتہا پر پہنچی گئے ہیں، ماشاء اللہ کے نیچے تساں کی نہراں بھی نظر اچھنی ہیں، خوبصورت جھیلاں پانی جناب بڑا خوبصورت یاسر بھائی، اور نیچے غالباً کنک بھی رہی گئی ہے، موسم ہے نا جناب مولی بھی ہے اس وقت، بڑا خوبصورت سرسبز و شاداب جگہ منظر، اپنا خوبصورتی بھی جڑا اپنی مثال آپ ہے۔ تو جناب تسا کوئی اپنے ناظرین کی کچھ بانا چاہنے؟ میں دسنا چاہنا تکو نال آبادی بھی ہے شہر بھی ہے، نال نال نہر بھی جانی پی ہے، یہ دریا ہے بڑا مین دریا، کتنی خوبصورتی ہے اساں تساں کی اس میں بات تک سامنے پار بہت بڑیاں پہاڑیاں ہی ہیں، اساں کافی بلندی پر کھلتے ہوئے ہیں، تو انشاءاللہ تساں کی اساں مزید اور جگہ وزٹ کرنے ہیں۔ آرمی نے ٹرک جی رہا جی، انہاں اساں کی پتہ نہیں سلام دیتا ہارن ماریا نے تقریباً اتنے جڑا کوئی بندہ ہارن ماریا نا تو اساں نے سلام دیتا اس مڑی آنے آگو وعلیکم السلام۔ ایک قدیم ساری ثقافت ہر گھر بھی جی تقریباً کھوتی نہیں ضرورت ہونی سی ہے، اور لوگ پانی بھرنے سے بڑے دور دراز تو جیتا ہے، اور ضرورت زندگی نے سامان پورے کرنے سے، لیکن کوٹلی اچھی تھی تسا کہ یہ چیز بھی نظر آئی رہی ہے ہوں جدو بنی روڈ پر گزر سن تو عدیل بھائی سا کیمرہ ماری تو یہ بھی دسی اڑ سو کوریج دے سو کہ ڈڈیال ٹی وی نے مقصد ہی اپنی ثقافت کی دسنا ہے اور اپنی ثقافت کی زندہ کرنا ہے۔ کتنی سنگاریاں ہونے ماشاء اللہ ناظرین، جس طرح سا راستے بھی تسان ذکر کیتا سی کہ کوٹلی نے لوگ بڑے خوش مزاج اور اعلیٰ ظرف نے مالک ہیں، اور بھائی زہیر آباد صاحب جڑے گزرنے سن اساں کی تکیا نے رکی گئے تو بڑی خوش اخلاقی نال سارے ملاقات بھی کیتی ہے، تو اساں انہاں کول پوچھنے ہیں کہ جناب نا تعلق اس سرزمین نال اور اے جڑی جگہ علاقہ ہے اس نہ کہنا آیا، اور ماشاء اللہ کوٹلی ساری جڑی ہے نیچے اساں کی نظر اچھنی ہے، جناب تھوڑی جی بریفنگ دے سوئے۔ ماشاء اللہ سب سے پہلے میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے بولنے کا جو ہے وہ موقع دیا ہے۔ تو میرا تعلق ضلع کوٹلی تحصیل کھریٹا، اس سے آگے گاؤں میں آندلہ گٹیڑا، تو ماشاء اللہ میں بھی ادھر جو ہے وہ فاتح خانی کرنے کے لیے جا رہا تھا، آپ سے ملاقات ہوئی بہت اچھا۔ آپ اس علاقے سے ماشاء اللہ، یہ کوٹلی جو ہے یہ مساجد الکوٹلی سے خوبصورت نام دیا گیا ہے حضرت کلار شریف کے نام سے جو ہے، تو یہ ماشاء اللہ بڑے اچھے لوگ ہیں یہاں کے رہنے والے افراد جتنے بھی ہیں۔ آپ نے یہاں کوٹلی آپ کا کیا محسوس کیا ہے؟ سر کوٹلی تے ویسے ہی ساڑا اچھنا جانا تقریباً رہنا ہے، تے اساں کہ اپنے ناظرین کی بھی تصویریں سے ہاں کہ بڑے ماشاء اللہ جس طرح لوگ حسین و جمیل ہیں، اور اس طرح اعلیٰ اخلاق اور اعلیٰ ظرف نے مالک لوگ ہیں، جس طرح کہ سونا تذکرہ کری رہے سے ہاں کہ تساں اساں کی تکیا رکے ہو اچھے طریقے نال ملے ہو، سلام دعا کیتی، بڑی خوشی ہوئی اساں کی، تے اساں چاہنے سے ہاں کہ اپنے ڈڈیال ٹی وی نے ناظرین کی بھی دسایا کہ جناب کوٹلی نے کہڑی چیز جڑی ہے وہ مشہور ہے، اور تساں دسی اڑیا کہ جناب اساں بھی ذکر کری رہے ہیں کہ مساجداں شہر اس کی آخیا جانا ہے، تقریباً آزاد کشمیر وچ سب تو زیادہ جس شہر وچ مساجداں ہیں وہ کوٹلی ضلع کوٹلی ہے جی، ماشاء اللہ۔ پریس نال حضرت تساں نوں کوئی تعلق ہے؟ جی میں کھریٹا نیوز نال نمائندہ ہاں، معراج ملت اخبار ایک ندائے ملک انٹرنیشنل اساں اخبار ہے اس نال منسلک ہاں جی۔ سر بہت مہربانی، بہت شکریہ جی اپنے قیمتی وقت بھی اساں کیتا جی، میڈیا نا تسیں پتہ اس ویلے دور ہے تے جڑی ہے نا یہ سارا سسٹم بے شمار معاملات جڑے غریب لوگوں کی آواز بالا یا کام تک پہنچانا
بے لوس جڑی ہے خدمت کرنا یہ نمائندگان نہیں جڑی ہے میں اس پر بہت تسیں مبارکباد دینا ماشاء اللہ جڑا یہ کم کر رہے ہو اچھا میں بھی اس نال منسلک ہاں اللہ تعالیٰ سے جزائے خیر دے بہت مہربانی حضرت بہت شکریہ اللہ جزائے خیر دے سوئی ماشاء اللہ ناظرین ساردا ویو پر اساں پہنچے اس ٹائم پرلی جانب نہ منظر سو تکیا ہے کہ کوٹلی شہر سو کی سارا نظر آیا ہے اور اس جانب نہ بھی منظر بڑا خوبصورت اور دلکش ہے نیچے خوبصورت پانی جہ رہا دریا دریائے اس کی کن سی آنے دریا ہاں دریا دریائے جہلم دریائے جہلم اتوں گزری رہا ہے تو نیچے سو کہ پل بھی نظر رکھنا آیا اور پار سامنے نی جانب ایک نواں پل تعمیر ہونا پیا تو محمد احتشام اعظم صاحب اتنے مقیم ہیں اور غالباً طالب علم ہیں نا کالج چھٹی کرتا ہے تو جناب انہوں کو پوچھنے ہیں کہ جناب کیسا منظر آئے تھے نا اور اس جگہ نا تھوڑا جہا تعارف کرائیے ڈویا سر میرا نام محمد احتشام اعظم ہے میں یونیورسٹی آف کوٹلی میں پڑھتا ہوں اور اس جگہ کا نام کوٹلی وادی کوٹلی کہتے ہیں ہم اسے اور ویسے ساردا ویو پوائنٹ اس کا جگہ کا نام ہے بہت سارے ٹورسٹ بھی یہاں پہ آتے ہیں جیسا کہ انجوائے کرنے کے لیے یہاں پہ ٹورسٹ انجوائے کرتے ہیں اور یہاں پہ جب بارش کا موسم ہوتا ہے تو اس وقت زیادہ انجوائیبل موسم ہوتا ہے ان سینری کوٹلی کی بہت ہی زبردست ہوتی ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس جگہ کو اگر کچھ اور طریقے سے بنایا جائے تو یہ ٹورسٹ کے لیے بہت اچھی ثابت ہو سکتی ہے ماشاء اللہ بھائی احتشام صاحب خوبصورت گفتگو کری رسن اور دسی رسن کہ اگر اس نے پھر مزید محنت کیتی جائے کیونکہ ساڑا آزاد کشمیر خوبصورتی نے حوالے نال یا کسی بھی حوالے نال کسی کو پیچھے نہیں ہے نا اگر اس نے پھر مزید اگر محنت کیتی جائے اور اچھنے والے مسافروں کی سہولیات دیتیاں جانا ہے تو پھر ضرورت نہیں ہے کہ مڑی نے پہاڑوں جانے بلکہ مری تو زیادہ خوبصورت پہاڑ اور وادیاں ساڑے آزاد کشمیر بھی موجود ہیں کیا حال ہے حضرت جی بالکل ایسا ہی ہے بالکل ایسا ہی ہے اگر اس پر یہاں کچھ کام کیا جائے لیکن اس کو بنایا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر زیادہ مبادلہ بھی کافی ہو سکتا ہے لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ادھر کچھ کام خاصا ہو نہیں رہا اکارڈنگ ٹو مائی پوائنٹ آف ویو کہ ادھر کچھ کرنا چاہیے تاکہ عوام کو بھی ریلیف ملے اور سب کچھ اچھے سے ڈیل ہو جائے ماشاء اللہ جناب بہت مہربانی بہت شکریہ اللہ سن کی جزائے خیر دے تو جناب یہ جڑا پل جے رہا ہے پار کہڑی جگہ ملنا ہے جی یہ جناب پل یہ تو پرانا ہو گیا نا سر یہ ککنی بگا مل رہا ہے ککنی بگا جی جی ککنی بگا جناب سامنے یہ والا سامنے یہ پھگواڑی کی طرف مل رہا ہے یہی تتا پانی والی سائڈ ہے یہ تتا پانی جو نیو پل بن رہا ہے یہ تتا پانی والی سائڈ ملے گا بہت مہربانی بہت شکریہ احتشام بھائی ہوں کنساں جناب تقریباً اجازت یاسر بھائی کے حال نے جی جی اجازت کنساں تو خدا حافظ انشاءاللہ اساں تساں کی اسنی دوسری سائیڈ بھی اس نے تھوڑا جا ویو دساں پھر اساں تساں کول کنساں اجازت دو منٹ اساں کی دیو اساں اوتھے جانے ہاں تساں کی او پھر دسنے ہاں ناظرین ساردا پوائنٹ نے دو طرف نہ منظر تسوں کی دسیا ایک طرف کوٹلی نہ شہر خوبصورت وادیاں مسجداں اور بڑے خوبصورت ویو پوائنٹ تسوں کی نظر آئی رہا اور دوسری طرف نامی پوائنٹ تسوں کی جناب نیچے پل کوئی تعمیر ہونا پیا تو کوئی پرانے قدیم ثقافتی پل بھی موجود سن ہوں اساں سوچیا کہ چلو چلنے پیا تیسری طرف نامی منظر اپنا یاسر بھائی دسیا جائے کیا حال نے تے حضرت نیچے سو تکی سکنے ہو کہ اپنا یاسر بھائی دسیرے سن کہ انہوں پہاڑیاں نے اپر تکو کس انداز وچ محنت کری اتھے روڈاں بھی کھڑیاں گئیاں اور جناب مکان نی تعمیرات بھی کیتی گئی ہے اور نیچے نہ منظر جڑا آیا نیچے پانی جانا پیا بڑا خوبصورت ٹھاٹھے مارنا اور اپنی خوبصورتی وچ اپنی مثال آپ ہے اور انہوں یاسر بھائی لگنا سا کہ نیچے نہیں ہے اجازت تے باقی انشاءاللہ راستے نے اندر اگر کوئی اور خاص ویو پوائنٹ نظر آیا تے اتھے بھی تھوڑی دیر رکی جلسا انشاءاللہ کیا حال نے انشاءاللہ دوستاں کے ضرور دساں تے ہن تساں اساں کی دیو اجازت ڈڈیال ٹی وی سمیت اساں اجازت دیو السلام علیکم اللہ حافظ تے جناب السلام علیکم ٹھیک ہو کیا حال ہے سونا دعا کرنا ہے کتا رہنے ہو چوکی رہنی ہو کیا کرنے ہوڈے پڑھانے ہو تو ہوں کیا چلانے پیو گڈیاں چلانے تو کہڑی جگہ گی رہی ہے سینسا جی رہی ہے اصل کی جلسو کدو کتنے بجے تو گڈی روانہ ہو سی جناب چار بجے اپنا نام کون سنبھایا ریاض جی ریاض ریاض
जनाब चाचा रियाज सर सेंसनियां तैयारियां विच हुण गड्डी च मुसाफिर पूरे होसन ते जनाब सेंसनी तरफ गड्डी रवां दवां उसी है ते ठीक है अल्लाह हाफिज। कितनी गड्डियां रखी हुण? अल्लाह हाफिज। पांच हाणे पांच गड्डियां रखी। पांच गड्डियां ते कुत्थे कुत्थे ने सफर करनी है जनाब? कुत्थे कुत्थे जानियां? सारियां सारियां सेंसले बस जी सारियां गड्डियां जनाब सेंसले बस जाईदियां।